सरसब्ज़ व शादाब वादियाँ, पुरस्कून झीलें, दिलफरेब आबशारें, बुलंद व बाला पहाड़, घने जंगलात और बहते दरिया आज मुसाफरान शौक़ को कश्मीर की वादियों से उठाकर खूबसूरत और खुश अखलाक लोगों की सरजमीन वादी स्वात में खींच लाए हैं। इस वादी में कुदरत अपनी तमाम तर रानाइयों के साथ जलवागर है। स्वात की खूबसूरत वादियों में एक नुमायां नाम वादी कालाम है। वादी कालाम कुदरती हुस्न से मामूर फितरत की फ्याजियों का मुंह बोलता सबूत है। इस जन्नत नज़ीर वादी में दस्ते कुदरत का एक ऐसा अनमोल शाहकार मौजूद है जिसको ज़ुबान आम में महोरन झील के नाम से मौसूम किया जाता है। पहाड़ों के अंदर दूर कहीं सदियों से छुपी हुई ये झील फितरत के अनमोल मोतियों में से एक है। इस झील का बुलावा हमारे नाम आया तो आंखों में तलाश लिए कलाम से निकलकर दिलफरेब रास्तों से गुजरते हुए अब महोडन की तरफ आज़म सफर हुए। महोडन कालाम से 40 किलोमीटर की मुसाफत पर शिमाल में वाक़ है, जहां पहुंचने के लिए दुश्वार रास्तों के बाइस जीप या एक जानदार गाड़ी की जरूरत होती है। इस कच्ची और शिकस्ता सड़क पर चलते हुए आपको शदीद जिस्मानी मुशक्कत से गुजरना पड़ता है, लेकिन चेहरों पर लगती हुई ताज़ा हवा, पथरीला सा सब्ज मैदान, नीचे बहता हुआ दरिया और नीले आसमान पर उठते बादल आपको सफ़र की थकन महसूस नहीं होने देते। दरिया के साथ साथ जाती पहाड़ों के दरमियान से बल खाती ये सड़क बहुत ही हसीन मनाजर की आमीन है। हमारी आंखें इस तिलिस्म नगरी में मजीद कुछ ढूंढ रही थीं कि अचानक हमें एक मजमे के शोर की आवाज़ सुनाई दी। ये मजमा था क्रिकेट के शायकीन का, जिसमें छोटी उम्र के बच्चों से लेकर बड़ी उम्र के अफराद तक के लोग शामिल थे। हम भी बेअख्तियार इस अनजान इलाके के अजनबी मजमे में शामिल हो गए, लेकिन बेगानगी का एहसास उस वक्त अपनाइयत में बदल गया जब इस पुश्तून मजमे का एक फर्द हमें अपने घर ले जाने पर बजिद हो गया। हमारे हजार इनकार के बावजूद न सिर्फ वो हमें अपने घर लेकर गया बल्कि हमारी तवाज़ो भी की। जिस तरह यह इलाका खूबसूरत है, इसी तरह यहाँ के लोग मुहब्बतें बिखेरने वाले, प्यार करने वाले और मेहमान नवाज हैं। ये लोग मेहमान नवाजी को अपने फ़राइज़ में सरे फहरिस्त समझते हैं। हमने अपने मेज़बान से इजाज़त तलब की और दरियाई नालों, बहती नदियों और कच्चे रास्तों से आगे बढ़ते हुए ऊंचे पहाड़ों के अंदर दूर कहीं सदियों से छुपी हुई महोडन झील की तरफ रवाना हो गए। महोडन जाते हुए रास्ते में बहुत खूबसूरत मकामात आते हैं। आबशार नामी मकाम इतना खूबसूरत है कि महोडन जाने वाली गाड़ियां कुछ देर के लिए इस मकाम पर बेअख्तियार रुक जाती हैं। पथरीले मैदान से गुजरते हुए हम एक बार फिर घने जंगल में दाखिल हो गए। ठंडी ठंडी हवाओं के झोंके गाड़ी की खिड़कियों से टकराकर हमें ताज़ा दम कर रहे थे। दरिया से महज 1 मीटर ऊंचे रास्ते पर हमारी गाड़ी फराटे भरती गुजर रही थी और ये जीप ट्रैक हमें फितरत के नए रंगों से मुतारफ करवा रहा था।
درختوں کے سائے میں گاڑی چلتی رہی اور پہاڑوں میں شور مچاتا غسیلا جاگ اڑاتا تنگ دروں میں بہتا سبز پانیوں کا دریا ہماری نگاہوں کی سیرابی کرتا رہا۔ ہم نظاروں کے گہرے سمندر میں بہتے جا رہے تھے اور دل فریب مناظر کو دیکھ کر ہمارے سر بے ساختہ کھڑکیوں سے باہر نکلنے لگتے۔ ہماری گاڑی سرسبز پہاڑی گاؤں میں داخل ہو رہی تھی اور راستے میں گاؤں کے بچے ہمیں مسکرا کر دیکھتے اور ہم ان کو۔ مہورن جھیل کی طرف آگے بڑھتے ہوئے ہمیں ایک اور مچلتے ہوئے دریائی نالے کا شور سنائی دیا، جیسے کوئی دیوانہ پتھروں پر سر مارتا ہوا جا رہا ہو۔ جنگل کے بیچوں بیچ گزرتا ہوا یہ دریائی نالہ ایک رومانوی منظر پیش کر رہا تھا۔ جگہ جگہ رکنے اور انتہائی خستہ حال سڑک کی ناہمواری کی وجہ سے تقریباً 6 گھنٹے کے تھکا دینے والے سفر کے بعد ہم مہورن جھیل پہنچ گئے۔ اندھیرا چھا چکا تھا اور ہوا میں سردی بری ہوئی تھی۔ آسمان کے سیاہ آنچل پر لاکھوں ستارے بکھرے پڑے تھے اور پراسرار خاموشی وادی میں گونج رہی تھی۔ اس گپ اندھیرے میں سوائے چند خیموں کے دور دراز تک آبادی کا کوئی نام و نشان نظر نہ آ رہا تھا۔ پھر اچانک ہم نے ایک شخص کو اپنی طرف بڑھتے دیکھا۔ اس ہنستے مسکراتے شخص نے ہمیں خوش آمدید کہا اور خیمہ بستی کی طرف لے گیا۔ اس شخص سے اس اجنبی وادی میں ہماری پہلی ملاقات تھی، لیکن اس میں اتنی مہمان نوازی اور اپنائیت جیسے ہمیں صدیوں سے جانتا ہو۔ جب سارا ملک گرمی سے بلبلا رہا ہوتا ہے تب بھی یہ علاقہ شدید سردی کا منظر پیش کر رہا ہوتا ہے۔ سردی سے بچنے کے لیے ہم کیمپ فائر کے ارد گرد جمع ہوئے اور سرد پستہ لمحات میں تاروں برے آسمان میں ٹوٹتے ستاروں کو دیکھتے رہے اور نہ جانے کب نیند کی پرسکون وادی میں اتر گئے۔ اگلی صبح کی پہلی کرنوں کے ساتھ ہماری آنکھ کھل گئی اور خیمے سے لڑکھڑاتے ہوئے ہم باہر نکل گئے۔ سورج کی دھوپ آہستہ آہستہ وادی میں اتر رہی تھی۔ ٹہلتے ٹہلتے ہم ندی کے کنارے درختوں کے جھنڈ میں جا کھڑے ہوئے۔ چاروں طرف بلند پہاڑ، درمیان میں پھیلی ہوئی وادی، سرسبز میدان اور اس کے ساتھ بہتی ہوئی ندی ایک نہایت ہی خوبصورت منظر پیش کر رہی تھی۔ میدان میں دور تک گھاس کا سبز قالین بچھا ہوا تھا جس پر بے شمار خیمے نصب تھے۔ کچھ ہی دیر بعد وادی میں زندگی سانسیں لینا شروع ہو گئی۔ کہیں پالتو گھوڑے چرتے نظر آ رہے تھے، کہیں چمنیوں سے دھواں اٹھنے لگا تھا، کہیں نئی مسافروں کی آمد شروع ہو چکی تھی تو کہیں نئی منزلوں کے سفر کے لیے تیاری کی جا رہی تھی۔ ناشتے کے بعد ہمارے قدم خود بخود جھیل کی طرف اٹھنے لگے۔ ہر طرف ہریالی، آسمان سے سرگوشیاں کرتے ہوئے پہاڑ، سبز نیلے پانی، نہ جانے کتنے سالوں سے یہ جھیل ہمارا من بہلانے کی منتظر تھی۔ ہم کشتی رانی میں بیٹھ کر جھیل کے طلسماتی حسن میں ڈوبتے چلے گئے۔ ہوش ربا فطری نظاروں میں ڈوبی اس جھیل کو دیکھ کر یوں لگ رہا تھا کہ جیسے یہ جھیل کسی حسن پرست کسی عاشق کی منتظر ہو کہ وہ اس ویرانے میں آئے اور اس کا حسن دیکھ کر اس پر عاشق ہو جائے۔
جھیل کے اس پار جنگل نما ایک سرسبز علاقہ نظر آ رہا تھا جو ہماری منزل تھا۔ اس جھیل کنارے بیٹھ کر انسان اپنی پریشانیاں اور تھکان بھول کر قدرت کے دلکش نظاروں میں محو ہو جاتا ہے۔ جھیل کنارے بیٹھے میرے اندر عجیب سی کیفیت پیدا ہونے لگی۔ یوں محسوس ہو رہا تھا کہ بلند و بالا عمارتوں کے دامن میں دوڑتی ہوئی زندگی سے چھٹکارا پا کر اپنی باقی کی سانسیں اس طلسم نگری کے نام کر دی جائیں۔ شاید میرے اندر بھی کوئی خانہ بدوش رہتا ہے جو ویرانوں میں زندگی بسانے کے خواب دیکھتا ہے۔ اس حیرت کدہ میں کچھ حسین لمحات گزارنے کے بعد آنکھوں میں خوبصورت خواب بسائے ہم جگمگاتی بتیوں کے سائے میں گزرتی شہر کی روکھی زندگی کی طرف لوٹ گئے۔